very warm welcome to the show. PDM तहरीक 4 माह कबल बड़े जोरों शोर से शुरू हुई थी। 11 जमातों के इस इत्तेहाद में पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUIF को मरकजी हैसियत हासिल थी। इसी दौरान खास तौर पर मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ शोले उगलते रहे। कौम के सामने बड़े बड़े दावे किए गए, आर या पार की बातें हुई, पार्लियामेंट से इज्तिमाई इस्तीफों का दावा किया गया, ज़िमनी इलेक्शन और सेनेट इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, ये भी अहद हुआ। वजीर आजम के इस्तीफे के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन दी गई थी, जो कल रात गुजर चुकी है। हुकूमत कायम व दायम दिखाई दे रही है। अपोजिशन को कोई भी जो दावा था वो पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। सूरत हाल ये है कि अपोजिशन ज़िमनी इलेक्शंस में भी हिस्सा ले रही है, सेनेट इलेक्शन की भी तैयारियां हो रही हैं और लॉन्ग मार्च दूर दूर तक होता दिखाई नहीं दे रहा। एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ मरियम नवाज अब बिल्कुल खामोश दिखाई देती हैं। पहले टेम्परेचर कम हुआ और अब तकरीबन ख़त्म है, जबकि मौलाना फजल रहमान तो मुकम्मल तौर पर यू टर्न ले चुके हैं। एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ डट जाने करने वाले मौलाना फजल रहमान में क्या तब्दीली आई है, लेट्स वॉच दैट। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी। इस बात का भी फैसला करेगी कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ किया जाए या लॉन्ग मार्च रावलपिंडी की तरफ किया जाए। आज एस्टेब्लिशमेंट को मुतनब्बिह करना चाहता हूँ कि अपने अवाम के मुकाबले के सामने से हट जाइए। ये जो आप लोगों ने एक तस्वर कायम किया हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, बाबा हम नहीं लड़ रहे, वो लड़ रहे हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप ये जंग न लड़ें। हम किसी से इदारों से जंग नहीं लड़ना चाहते, लेकिन अगर वो गलत काम करता है तो क्या गलत को गलत भी ना कहें, शिकायत भी ना करें, गिला भी ना करें। ये कोई इंडिया की फौज है कि हमसे गिला ना करें और उसको दुश्मन समझे। अपनों से शिकायत होती है। ऑपोजिशन के तमाम दावे नाकाम साबित हुए हैं। अब शर्मिंदगी को मिटाने के लिए मजीद दावे किए जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कल रात अपनी ट्वीट्स में कहा है कि सिलेक्टेड वजीर आजम PDM की डेडलाइन तक इस्तीफे देने में नाकाम हो गए हैं। हमने उनकी गैर कानूनी हुकूमत को इज्जत के साथ हटने और साफ शफाफ इंतखाबात के जरिए जमहूरी अमल को जारी रखने का मौका दिया। उम्मीद है कि PDM की मीटिंग में लॉन्ग मार्च और अदम इत्मीनाद की तहरीक पर बातचीत होगी। हुकूमत की मायूसी वाज़े है, वो उसूल बदलकर सेनेट में इलेक्शंस में धांधली करना चाहते हैं, क्योंकि वो अपनी शिकस्त देख रहे हैं। सेनेट इंतखाबात से जाहिर होगा कि हुकूमत के पैरों तले ज़मीन मुतज़लज़ल हो चुकी है। एस्टैब्लिशमेंट को चाहिए कि सियासी जंगें अब सियासतदानों के लिए ही छोड़ दें, फिर तनाज़ात का हिस्सा बनने के लिए खदशे ख़त्म हो जाएंगे। बनाए जाने के खदशे में रहे लोगों की मुंतखब हुकूमत ही लोगों के काम कर सकती है। ये तो थे बिलावल भुट्टो साहब। PTI के जो मिनिस्टर्स हैं वो काफ़ी आप समझें कि मजाकिया किस्म के मूड में हैं या बड़े खुश हैं। वफाकी वजीर असद उमर की ट्वीट देखिए, कहते हैं सुना था आज कोई इस्तीफा आने वाला है, चलो हमसे मांगते थे और जो कभी मिलने नहीं थे, इस इस्तीफे को छोड़ दें। वो जो मुर्तज़ा अब्बासी वगैरह के मुंह पर मारने थे वो कहाँ गए, कहीं अपने ही मुंह पर तो नहीं मार लिए। वज़ीर आज़म के मुशीर बाबर अवान ने भी ट्वीट की, उन्होंने कहा कि हम भी ट्वीट करते हैं। उन्होंने कहा हेलो PDM, आज 31 जनवरी है, इस्तीफे किस साल की 31 जनवरी को आएंगे, आर पार की कोई तारीख है? इमरान खान नए साल में भी NRO नहीं देंगे। स्टार्ट विद यू आरिफ हमीद भट्टी साहब, थैंक यू सो मच। ये डेडलाइन गुजर गई, आप इंतजार कर रहे थे इस्तीफों का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रीहा, मैं प्रोग्राम का आगाज़ अपनी PDM के लिए कहूँगा कि जो अननेचुरल इत्तेहाद था, गैर फितरती इत्तेहाद था, कहते हैं ना कुछ विसाल आखिर तक मोतबर नहीं होते, साथ चलने वाले भी हम सफ़र नहीं होते। दरअसल एक लुटेरों का टोला था जो अपना लूटा हुआ माल बचाने के लिए इकट्ठा होना चाह रहा था। मेरे ख्याल में 31 जनवरी कि जो उन्होंने PDM के काबिल एहतराम लीडरों ने कहा था कि वो इमरान खान को घर भेज देंगे या 1 फरवरी को उसके बाद इजलास होकर लॉन्ग मार्च होगा। 31 जनवरी तारीख में PDM के ख्वाब के चकनाचूर होने का दिन मनाया जाएगा। इनफैक्ट ये हुआ कि मरियम साहबा ने बहुत एफर्ट्स की, मुतरक रही, मेरी अपनी इन्फॉर्मेशन, मौलाना साहब भी, लेकिन पीपल्स पार्टी पहले दिन ही डील में थी, लूब में थी, अहम ताकतों। और इसकी खबर का मैं इजहार आप 6 में जैसे PDM बनी है देख ले। तो मेरे ख्याल में
مولانا فضل الرحمان کا جو سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا اس کی وجہ مجھے پتا ہے، لیکن وہ میں ٹی وی پہ بتا نہیں سکتا۔ مولانا صاحب تو کہہ رہے تھے کہ عمران خان تم میرے لیے میٹر نہیں کرتے، تم وزیر اعظم، میں تمہیں مانتا ہی نہیں، میری لڑائی تو ان کے ساتھ ہے جو تمہیں لائے ہیں۔ تو اب مجھے بتا دے، عمران خان کو تو عوام لائی 5 سال کے لیے، عدم اعتماد حق تھا، تو مولانا صاحب نے تو عمران خان کو وزیر اعظم تسلیم نہیں کرتے، تو اب کہہ رہے ہیں میری عمران خان سے جنگ ہے۔ کل تو وزیر اعظم تمہارا تھا ہی نہیں، اور اب کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے گلے شکوے ہیں۔ اب ادھر جا کے جی ایچ کیوں کے باہر دھرنے کی بجائے کیا گنگنائیں گے، روٹھے ہو پیا تم کو کیسے مناؤں، پیا باہر آؤ تو صحیح۔ نہیں وہ تو پیزا کھانے کی بات کر رہے تھے، ابھی کیا ہوا ہے مولانا فضل الرحمان کو؟ میرے خیال میں فریحہ مجھے اور آپ کو غلطی لگی ہے۔ پی ڈی ایم کہتی رہی 31 فروری تاریخ میں آنی نہیں، ہم اس کو 31 جنوری سمجھتے رہے۔ اب میرا خیال ہے پی ڈی ایم کل پریس کانفرنس میں یہ موقف اپنائے گی، یہ میڈیا نے ہمارے خلاف سیاق و سواب سے ہٹ کے باتیں چلائی، ہم 31 فروری کہہ رہے تھے، تو میں نے آج تک جتنے بھی کیلنڈر دیکھے ہیں بدقسمتی سے اس میں 31 فروری کا حصہ آیا نہیں، تو یہ ہماری غلطی ہے۔ ورنہ مریم صاحبہ نے کہا تھا کہ آپ گلے سے ہاتھ ڈال کے، اسی طرح مولانا صاحب کے بھی تھے، محمود حافظ کے بیانات بھی تھے، اتنے بیانات تھے کہ اگر چلانا شروع کرے تو ہم یقیناً پوترے دوترے والے ہو جائیں گے، بوڑھے ہو جائیں گے اور لاٹھی لے کے چلیں گے، کیونکہ جھوٹے آوے ایک جھوٹ ہو بول جا۔ آج 1 فروری ہے، میرا خیال ہے پی ڈی ایم یوم ماتم ضرور منائے گی۔ پی ڈی ایم یا پی ایم ایل این کی لیڈر ہے ہنا پرویز بٹ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ہنا صاحب تو بھٹی صاحب نے کہا کہ شاید ہمیں تاریخ کا مغالطہ ہو گیا، لیکن بہرحال آپ نے ایک ڈیٹ دی تھی، اس کو سنجیدگی سے لیا تھا لوگوں نے، اب کیا کوئی نئی ڈیٹ آئے گی یا کوئی نیا لایا عمل آئے گا؟ سب سے پہلے تو فریحہ میں عارف حمید بھٹی صاحب سے ایک کویسچن پوچھوں گی کہ یہ ایک ون آف دا صحافیز تھے جو کہتے تھے عمران خان صاحب ہمارے لیے مسیحا ہیں، ہر ملک کی جو پرابلم ہے اس کا سلوشن عمران خان صاحب ہیں۔ تو عارف حمید بھٹی صاحب، یہ آپ کے پرانے چینل جس پہ آپ تھے اس کی پالیسی تھی عمران خان کو مسیحا ماننا، کہ آپ نے خود ہی ان کو مان لیا تھا؟ کیونکہ میں نے کچھ دن پہلے آپ کا ایک اور ٹی وی چینل پہ انٹرویو دیکھا، آپ نے کہا کہ عمران خان نے اتنی کرپشن کی ہے کہ اس کی کرپشن کو پکڑنے کے لیے 10 نیب بنانی پڑیں گی۔ تو پہلے تو میں یہ آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کی پالیسی تھی یا اس چینل کی پالیسی تھی جس پہ آپ تھے؟ اس کے بعد اور بھی بڑے آپ نے دیکھے۔ ویسے I would really suggest کہ ہم پرسنل سوالات آپس میں نہیں، میں ہینا پہ سوال شروع کروں گا۔ لیکن آپ اپنے سوال نہیں، فریحہ کائنڈلی نے بولنے دے، میں ہینا سے شروع ہوں گا۔ اچھا ٹھیک ہے، چلیں بھٹی صاحب کے لیے پوچھے سوال۔ ہینا صاحب کے بارے میں وہ سوال کروں گا جس کا جواب مجھے یقین ہے بڑی فراخ دلی سے دے گی، کیونکہ میں غلطی سے انہیں بہت زیادہ جانتا ہوں۔ بولیں، جس وقت آپ کو ٹائم ملے گا آپ ضرور آنسر کرنا۔ دوسری بات، فریحہ آپ نے میرے سے پی ڈی ایم کی بات کی، اور بالکل دیکھیں ہم لوگ سب کی ریزگنیشنز اپنی پارٹی کو، لیڈرز کو ہم نے دے دیے، جب وہ ڈیسائیڈ کریں گے وہ ریزگنیشن سامنے آئیں گی۔ بالکل جو پوائنٹ آف ویو ہے، پی ڈی ایم الائنس ہے ڈفرینٹ پارٹیز کا، پی ایم ایل این کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، اور میں بھی اس پوائنٹ آف ویو کو انڈورس کرتی ہوں کہ ہم ان ہاؤس چینج میں بلیو نہیں کرتے۔ بیسکلی پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کا ایک ایجنڈا ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ کرپٹ ہے، حکومت چور ہے، سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، اور اس حکومت نے جانا ہے۔ اس کے نیچے جتنی بھی الائنس کی پارٹیز ہیں ان کی جنوری اینی مور، دیکھیں ہم نے ان کو کہا کہ آپ استعفیٰ دے دیں، انہوں نے نہیں مانا، لیکن اس سے 4 فیبروری کو پی ڈی ایم کی دوبارہ میٹنگ ہے۔ جیسے عمران خان صاحب کہتے، وہ تو بہت یو ٹرن میں ماہر ہیں، لیکن سیاست میں تبدیلی ضرور آتی ہے ود ٹائم، اور پی ڈی ایم الائنس آف ڈفرینٹ پارٹیز ہے۔ پیپلز پارٹی کا ایک پوائنٹ آف ویو آپ کو پتا ہے کہ وہ، لیکن بلاول صاحب نے بھی کل یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ بالکل سیاست سے باہر ہے۔ اس طرح میاں صاحب یا پی ایم ایل این کلیئر ہے کہ ہم ان ہاؤس چینج میں بلیو نہیں کرتے۔ مولانا صاحب کی آپ نے اسٹیٹمنٹ چلا دی، تو یہ سب چیزیں جو ہیں الائنس آف پارٹیز اکٹھے ہوئے گی، 4 کو پی ڈی ایم ڈیسائیڈ کرے گی کہ اگلا اسٹریٹجی کیا ہوئے گی۔ اور دوسری بات، انہوں نے مریم بی بی کی بات کی، تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ 4 کو میٹنگ میں مریم بی بی ہوئیں گی بھی، اور آپ کو شاید
पता है कि 5 फरवरी को कश्मीर में पीडीएम की रैली है और उसको पीएमएलएन की तरफ से जो रैली है उसको लीड मरियम नवाज साहिबा करेंगी। तो मरियम नवाज साहिबा से आप जो हैं उनके तो एक ट्वीट या एक बयान से ये इनकी सब चीजें हिल जाती हैं, तो उसको फिक्र ना करें। मरियम बीवी ठीक है, आई गॉट इट, आपने इंफॉर्मेशन भी दे दी है, देख लेंगी। आप जरूर जवाब दीजिएगा, बट मुझे जरा अंदरीब अब्बास साहिबा को वेलकम करने दीजिए। थैंक यू अंदरीब अब्बास साहिबा। लेकिन 31 जनवरी की डेडलाइन गुजर गई, ऐसे लग रहा है एकदम बड़े कॉन्फिडेंट हो गए हैं आप लोग कि आपको लग रहा है कि पीडीएम अब शायद थ्रेट नहीं है आपके लिए। देखिए अभी कॉन्फिडेंट नहीं हुए। आपको याद होगा हमारी स्टेटमेंट्स और प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। हमें पता था कि ये एक टोला है जो कि अपने ज़ाती मफाद के लिए निकला है। कभी भी अवाम को बेवकूफ़ नहीं समझना चाहिए। बार बार हम ये कहते थे कि अवाम को पता है, और आपने देखा हर सर्वे में भी आ रहा था कि क्या ये अवामी मफाद में निकले हैं या क्या ये अपनी करप्शन बचाने ज़ाती मफाद में निकले हैं। और लार्ज नंबर ऑफ पीपल यूज टू से कि ये अपने ज़ाती मफाद में निकले हैं। और वो आपको फिर उसका क्लाइमेक्स नज़र आया लाहौर में, जो इनका गढ़ था, जहाँ इन्होंने पता नहीं 5 लाख बंदे इकट्ठे करने थे। उसके बाद ये छोटी रैलियों पे आ गए, फिर कॉर्नर मीटिंग्स पे आ गए, अब वापस अपनी मीटिंग पे आ गए हैं जिसमें ये 40 बंदे बैठ के तो हर किस्म की बात करते हैं। तो पहली बात तो ये है कि एक डेस्टिन्ड और डूम टू फेलियर होता है। और वो क्यों होता है? क्योंकि नंबर 1 आपका मकसद ही सिर्फ अपनी करप्शन बचाना और लूटमार बचाना है। नंबर 2 आपने जो फोरम्स थे जहां आप अवामी बात कर सकते थे, आपने 2.5 साल वहाँ सिर्फ अपने लीडरों की बात की। अभी मैं आपको नेशनल असेंबली का जो पिछले हफ्ते सेशन था, ये बजाय अवाम की बात करने के ये तस्वीरें लेके आए शहबाज शरीफ की और खुर्शीद शाह की, और उनको कुर्सियों पर रखा और उनको हार पहनाए। आप देखें कि ये क्या कर रहे हैं। ऊपर से वो आपको पता ही है कि सारा कब्जा ग्रुप इनका बाहर आ गया। वो जो है 50 शेड्स ऑफ ग्रे, ओके 50 शेड्स ऑफ पॉलिटिकल करप्शन। ब्रेकिंग न्यूज़ पे लेके जा रहे हैं, विल बी राइट बैक। $12,000 की हमने उसको हर सूरत पेमेंट करनी होती है, चाहे 1 यूनिट भी हम इस्तेमाल करें ना करें। तो इसमें मसले हैं, हम कोशिश कर रहे हैं बहुत कि रीनिगोशिएट किया जाए। और इसमें दूसरी कोशिश ये कि तेल का इस्तेमाल कम करें और पानी वाली इस्तेमाल वाली बिजली पे आए, लेकिन उस पर टाइम लगेगा। राइट भट्टी साहब, एक तो आप बिल्कुल जवाब दे सकते हैं जो सवाल हिना साहिबा ने आपसे किया, और साथ ही साथ जो 4 फरवरी को पीडीएम का इजलास हो रहा है, अभी हिना ने भी उसका जिक्र किया, उसमें खबर ये भी है कि लॉन्ग मार्च की तारीख आ जाएगी। फिर देखें पारस, एक तो कभी कभार कुछ ना कहना सब कुछ कहने से बेहतर होता है। हिना परवेज भट्ट साहिबा मेरे लिए नहायत काबिल एहतराम है, मैं उनको जवाब ही नहीं दूंगा, और दुआ ये करूंगा मुझे और इन सबको अल्लाह ताला सच कहने की हिम्मत दे, मेरे लिए काबिल एहतराम है। सहाफ़ी की एक प्रॉब्लम है, उन्हें किसी एक सियासत के लिए, सियासतदान के लिए उसके कलमे नहीं पढ़ने होते, उन्हें जो फैक्ट्स है वो आवाम तक लाने होते हैं। मुझे इससे गर्द नहीं कि प्राइम मिनिस्टर की नेम प्लेट पर यूसुफ रजा गिलानी लिखा है, नवाज शरीफ लिखा है, इमरान खान लिखा है, मोहम्मद खान जनेजो लिखा है, मोइन कुरैशी लिखा है, या कुछ भी लिखा है। अब बात आ गई है कि पीडीएम के पीटीआई पीपल्स पार्टी डील में है, नवाज उनके अरबों रुपए के केस थे वो सब ख़त्म हो चुके हैं। पीडीएम के इजलास के बाद, एपीसी बनने के बाद एक पीपल्स पार्टी का लीडर पकड़ा हो तो मुझे उसका नाम जरूर बता दिएगा। एनआरओ बिकता है, एनआरओ बिकता है, एनआरओ बिकता है। दूसरा बात कि पीडीएम अननेचुरल इत्तेहाद थी, क्योंकि आसफ अली जरदारी साहब ने मोहतरम नवाज शरीफ साहब को कहा था ये धरती पर बोझ है, अगर मैंने इनका साथ दिया तो मुझे अल्लाह भी माफ़ नहीं करेगा। इसी तरह मेरे बड़े ज़ाती ताल्लुकात हैं शहबाज शरीफ साहब से, उन्होंने कहा था मैं इसकी गले में पटा डाल के घसीटूंगा लाहौर और लाड़काना की सड़कों पर, और इंसानों के गले में पटे नहीं डालते, खार डालते हैं अगर वो कामयाब हों। खैर ये भी इनकी मर्जी। लेकिन अब आ जाते हैं अंदलीब अब्बास साहबा, एक तो दोनों पॉलिटिशियन आपने बुला लिया, अब दोनों मुझे बुरा भला कहेंगे, अल्लाह इनको फिर भी खुश रखे। मरिए इन्होंने कहा जी बिजली गोरख धंधा लफ्ज़ों का हमें बताते हैं, गर्दशी कर दे, इतने चले गए, इतने चले गए। भाई जब वजीर आज़म इमरान खान साहब धरने में खड़े होकर बिजली का यूनिट जला रहे थे, बिल
اس وقت بجلی کا یونٹ کتنا تھا, آج کتنا ہے؟ میرا سوال تو یہ ہے ان سے. اس وقت گیس کتنے کی تھی یونٹ اور آج کتنے کا ہے؟ اس وقت پیٹرول کتنے کا تھا اور آج پیٹرول کتنے کا ہے؟ اس وقت ڈالر کتنے کا تھا تو آج ڈالر کتنے کا ہے؟ آپ نے تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نہایت قابل احترام, آپ نے فرمایا تھا جب بجلی پیٹرول اور گیس کی قیمت بڑھے تو سمجھے آپ کا پرائم منسٹر کرپٹ ہے. میں نہیں یہ لفظ کہہ رہا, میں نے نواز شریف اور پی ڈی ایم کے بھی وہ الفاظ دہرائے. بدقسمتی ہے کہ ہمارے جب سیاستدان اپوزیشن میں ہوتے ہیں ان کی رائے کچھ اور ہوتی ہے, جیسے ہی ایوان اقتدار میں پہنچتے ہیں تو جو عوام سے ان کا ملن ایک دکھ درد کا ساتھ ہوتا ہے اس میں بے پناہ فاصلے بڑھ جاتے ہیں. حاکم وقت وہ بات سننا چاہتا ہے جس میں اس کے قصیدے پڑھے جائیں, جھوٹ بولا جائے. مجھے بتائیں آج جس کی انکم 20,000 ہے اس کے بجلی کا بل اگر پہلے 1,000 آتا تھا 4,000 آ جائے, اس کے گیس کا بل 500 آتا تھا تو 3,000 آ جائے, اور اس کا پانی کا بل, مجھے بتائیں وہ بھوکا سوئے خودکشی کرے یا تو یہ فتوے دلا دیں کہ غریب آدمی کی خودکشی جائز ہے جو کہ میرے اللہ نے حرام قرار دیا, میری تو نہیں ہے. کمال باتیں کر رہے ہیں. یہ انہیں سوچنا چاہیے تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے 250 تھنک ٹینک رکھے ہیں, 3 ماہ میں رزلٹ نظر آئے گا. کیا میں کہہ رہا ہوں کہ آج بھی یہ جو قبضہ گروپ کے خلاف آخری بات ہو رہی ہے بالکل اچھا ہو رہا ہے, لیکن کیا صرف نون لیگ کے ہی قبضہ مافیا ہے, پی ٹی آئی کے نہیں ہے؟ اگر مجھے دلیپ عباس صاحبہ کہے تو میں نے نام بھیج دیتا ہوں, اسے کاؤنٹر چیک کر لیجئے گا. خدا را انصاف کرے, سلیکٹڈ نہیں. عمران خان سے امید یہ تھی کہ یہ واقعی مدینے کی ریاست بنائیں گے. مدینے کی ریاست میں سود نہیں تھا, سود کی 70 سزائیں ہیں. مدینے کی ریاست میں لیڈر سچ بولتا تھا. آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص گیا, اس نے کہا میرے پاس دنیا کے سارے عیب ہیں, میں ایک برائی آپ کے کہنے پہ چھوڑ سکتا ہوں. وہ آپ نے فرمایا صرف جھوٹ چھوڑ دو. میری بات یہی ہے کہ عمران خان صاحب صرف اپنی تقریریں خود سن لیں, اور جو اب ہمارے ساتھ ہو رہا ہے عوام کے ساتھ اس کا فیصلہ دلیپ عباس, ہنا پرویز بٹ صاحب اور فریحہ ادریس کر لے. میں کچھ کہوں گا تو پھر میرے خلاف محاذ بنے گا, لیکن میرے لیے پھر بھی قابل احترام ہے سب سیاستدان. لیکن سچ کہنے سے نہیں رکوں گا, نہ بلیک میل ہوں گا, نہ ڈروں گا, نہ خوفزدہ ہوں گا. مشرف دور میں 87 دن جلوس نکالا ہے جس میں اس جسم سے خون نکلا ہے. انہی کے نواز شریف پیچھے آ کے کھڑے تھے. اللہ بخشے جنت بے نظیر بھی کھڑی تھی میرے جلوس, میں پی یو جی کا پریزیڈنٹ تھا, اور محترمہ عمران خان صاحب بھی آئے تھے. لیکن افسوس کہ جیسے یہ اقتدار میں آتے ہیں ہم پہ حملہ آور ہو جاتے ہیں. رائٹ. ہینا صاحبہ, صحافی کا تو کام ہی یہ ہے کہ وہ تنقید کریں, اور ظاہر ہے کسی وقت کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کو آپ بتا دیتے ہیں کہ ٹھیک کام ہے, جہاں غلط ہے تو وہ بھی ہائی لائٹ کرنا ہے. بٹ ابھی بھٹی صاحب نے کہا ہے کہ اس بحث میں نہیں جاتے, آگے چلتے ہیں. پی ڈی ایم سے کیا اچیو ہوا ہے؟ جو معاملات ہیں عوام کے وہ تو وہیں کے وہیں پہ موجود ہیں. اپوزیشن کا کام تھا کہ ایسا پریشر ڈالے گورنمنٹ پر کہ وہ پرفارم کرے. اگر آپ کو لگ رہا ہے پرفارم نہیں کر رہی ہے, یا ان ایریا کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں, یہ جیسے شیڈو کیبنٹس کام کرتی ہیں, آپ کو بتائیں کہ یہ پالیسی ہو سکتی ہے جو بہتر ہے. یہ سب ہم نے ہوتے ہوئے نہیں دیکھا, صرف ہم نے یہ دیکھا ہے کہ لان تان کرتے رہے ہم حکومت کے اوپر. فریحہ, پہلے آپ عارف حمید بھٹی صاحب سے 3 نام مانگ رہی تھی, تو میں آپ کو 3 نام دے دیتی ہوں. علیم خان صاحب, عمران خان صاحب خود بنی گالہ میں اور زمان پاک میں, اور جہانگیر ترین. یہ نام آپ ویریفائی کرا لیں, یہ سب قبضہ گروپ مافیا ہے. اس کے بعد دلیپ عباس صاحبہ آنریبل میری کولیگ ہیں, انہوں نے کہا کہ عوام کو بے وقوف بنانا. تو بالکل عمران خان صاحب کا جو آج انٹرویو تھا ریکارڈڈ, جس کو لائیو ہونا چاہیے تھا, وہ عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے, کیونکہ ایک ریکارڈڈ انٹرویو ہوتا ہے, وہی سوال لیے جاتے ہیں. آپ پی ٹی آئی کے لوگوں سے کہتے ہو میرے سے سوال پوچھیں, کیونکہ ان میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ ایک لائیو انٹرویو کرتے اور ایکچولی لوگوں سے اور عوام سے سنتے, کیونکہ عوام نے بتانا تھا ان کو کہ ساری مہنگائی کتنی ہوئی ہے. اب آپ نے مہنگائی کی بات کی اور آپ نے اسد عمر کی ٹویٹ کی بھی بات کی. تو اسد عمر ایک اکانومسٹ ہیں, اور میں آپ کو بتاتی ہوں کہ انہوں نے کیا بات کی کہ 5.8 سے مہنگائی ہم نے کم کر کے 5.7 لے آئے, اور وہ تالیاں مار رہے تھے 0.1% کمی پہ. تو میں تھوڑا سا کلیئر کرتی چلوں, فریحہ کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں مہنگائی کی جو پرسنٹیج تھی وہ 5.2 تھی. وہ اس
2.5 साल की हुकूमत से भी कम थी, और PMLN के टाइम में इन्फ्लेशन रेट जो था वो 4.2 था। तो आप मुझे बताएं कि ये PMLN के मई के 2018 का 4.2 का इंडिकेटर ले लें और अभी का 5.7 का इंडिकेटर लें, और ये तालियां किस चीज पे मार रही हैं कि हमने केयर टेकर गवर्नमेंट से 0.1% महंगाई कर दी। इनको ये नहीं चाहिए था कि ये कहें कि PMLN के दौर में 4.2 थी महंगाई, हम तो 3% पे ले आए, तो लोग इनके ऊपर तारीफ भी करते। 2.5 साल इन्होंने इतनी महंगाई की, लोगों के ऊपर इतना महंगाई का बॉम्ब गिराया, और फिर ये कह रहे हैं हम तालियां मार रहे हैं। ये पहली बात। दूसरी बात कि इनकी जो अपनी कैलकुलेशंस हैं वो गलत हैं। अगर आप वीट की प्राइस चेक कर लें जो इन लोगों ने यूज की, वो 47 रुपीस पर किलो ली, और मार्केट से आप चेक करें तो 70 रुपए है। तो इनकी जो CPI की कैलकुलेशंस है उसमें चीनी की प्राइस 89 रुपीस पर किलो है, मार्केट में जाए तो 100 रुपीस है। और ये भी तीसरी चीज मैं बताती चाहूँ कि 20 साल में PMLN के दौर में सबसे कम महंगाई की शरह थी। ये केयर टेकर गवर्नमेंट तक भी नहीं पहुंच सके, और ये तालियां मारते हैं। सबसे पहले अब ये बात है। और जो कॉन्फिडेंस की बात कह रही हैं, और ये कह रही हैं कि इमरान खान साहब रोज काम करते हैं इस पे, तो मेरी बात सुने। कॉन्फिडेंस की बात तो आपने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में देखी। शहबाज गिल का क्या कॉन्फिडेंस था कि उन्होंने कह दिया कि ये नंबर ही हमारे नहीं है, और इमरान खान साहब ने पढ़ी ही नहीं रिपोर्ट, और उन्होंने शहबाज गिल साहब की बात को सुनते हुए कॉन्फिडेंस लेवल तो ये है। हमने क्या सोल्यूशन दे रहे हैं, लेकिन ठीक है आपने हाईलाइट किए जो आपको इतराजात हैं, उसका जवाब ले लेते हैं साहिबा से राइट आफ्टर ब्रेक। परवेज खटक साहब भी कह रहे हैं कि वो ना चाहें तो इमरान खान साहब की हुकूमत एक दिन भी नहीं चल सकती, इतने वो कॉन्फिडेंट हैं इससे। हर कोई हुकूमत रोकने के ही आपको ताने दे रहा है। पहली बात तो ये है कि जो महंगाई की बात हुई तो ये 5वें साल की बात कर रही है ना। मैं आपको फिगर्स दिखा रही हूँ तीनों के, ठीक, पीपल्स पार्टी के दौर में और PTI के और PMLN के। 2.5 साल बाद उनकी क्या सिचुएशन थी, हमारी क्या सिचुएशन थी। तो आप कंपैरिजन में कि इतने परसेंटेज बढ़ाया, लेकिन 30 महीनों के लिए 4.2 मैं बोली नहीं इनके बीच में, मैं बोली नहीं, ठीक है ना। अगर बात सुनने पूरी ठीक है। सो आपने देखा कि खाकान अब्बासी साहब महर बुखारी के प्रोग्राम में आए तो महर ने उनको कहा कि जी 2 साल बाद आपकी शुगर की कीमत 130 रुपए थी। ठीक, 130 रुपए मेरे पास ये कागज पड़ा है, इसकी हेडलाइंस है सेलिंग शुगर एट ₹130, ठीक है। और ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत में 150 रुपीस गई शुगर, ठीक। तो ये 2-2 साल बाद अब वो कहेंगे कि जी उस जमाने में ये था वो था। हमारे जमाने में कोविड था, उनके जमाने में कुछ और था। तो 2.5 साल बाद इनकी कीमतें हमसे ज्यादा थी। पेट्रोल की कीमत मैं लेके आई हूं आपके पास, जो ये कह रहे हैं 118 रुपए थी पेट्रोल की कीमत पीपल्स पार्टी के जमाने में, 117 रुपए, और हमारा 108 रुपए जो हुआ है। सो ये सारे मेरे पास है, मैंने नहीं ये फिगर्स लिए, ये इनके दिए हुए फिगर्स पाकिस्तान ब्यूरो स्टेटिस्टिक्स की कंपैरिजन है। आप अगर कंपेयर करना चाहते हैं हमें PMLN से तो 5वें साल जरूर कंपेयर करें। आप देखें कि आपने देखा है कि उसने भी कहा है, अपना IMF ने भी कहा है, वर्ल्ड बैंक ने भी कहा है कि अगले साल महंगाई जो है इंशाल्लाह 6% होगी और फिर वो 2023 तक नीचे आती जाएगी। ये सब हुकूमतों के साथ मुझे प्लीज आंसर करने देना इनका एक पॉइंट। मैं बोली नहीं। सो ये सारी बातें तो ऑन रिकॉर्ड है। हम 11.5 से अब आ गए हैं 7.6 तक, और इंशाल्लाह आगे भी कम होगा। नंबर 1। नंबर 2, कोविड के अंदर इनकी हुकूमतें तो कोविड में नहीं थी, कोविड के अंदर एक तूफान मच गया अमेरिका में और सारी दुनिया में, प्राइसेस का भी और महंगाई का भी। तो कोविड के अंदर इनकी हुकूमतें नहीं थी, कोविड जैसा मुआशी तबाही दुनिया में नहीं आई। अमेरिका -32% टेररिज्म था पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में बहुत ज्यादा था, इनकी गवर्नमेंट के दरमियान में। लेकिन कोविड जो है, कोविड का मतलब ये है कि आपका सारी दुनिया बंद हो जाए, सारी दुनिया बंद हो जाए। कभी नहीं था, उसमें इन्फ्लेशन रेट 14% क्यों थी? कि जो हम कहते थे कि मुझे भी दे मौका, फरिया मुझे बस 1-2 क्वेश्चंस पूछने हैं। मैं नहीं बोलती भाई जब तक ये चुप नहीं करेंगे। लेकिन आपका पॉइंट ये है कि 5वें साल में जाके कंपेयर किया जाए, अभी ना किया जाए। 2.5 साल बाद ये है कि खाने 2.5 साल बाद देखिए पहले 10 ओवर जो होते हैं 50 ओवर्स में पहले 10 ओवर 10 ओवर के एवरेज से कंपेयर होते हैं। भट्टी साहब ने वो इन फिगर्स को नहीं देखेगी, वो तो अपना
ٹھیک بدل دے گی. ہے ہاں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, ایک کمنٹ بالکل دینے صحیح دیں کہہ مجھے. رہی ہیں. اور یہ ایک بھی منٹ بات دینے ہے دیں, کہ اگلے 20 انہوں نے ان سے یہ پوچھا جائے کہ اگلے 20 سال میں یہ بجلی کی قیمتیں, کیونکہ یہ بھی بڑھا رہے تھے قیمتیں, یہ ہوتے یہ بھی بڑھتی کیونکہ یہاں سرکولر ڈیٹ پڑے گا, کیونکہ 20 سال تک انہوں نے لاک کی ہیں قیمتیں. ہم پہلی گورنمنٹ ہے جو ری نیگوشیٹ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, مجھے آخری بات جو آپ یہ اس بات کر رہی تھی, پرویز خٹک کی بات کر رہی تھی, تو ایک تو وہ پشتوں میں تھا, میں سمجھ نہیں سکی کہ وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. انہوں نے یہی بات کی ہے کہ اگر میں نہ چاہوں تو پھر حکومت تو گر جائے گی. میرا خیال ہے وہ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہم سارے ایز اے ٹیم, ہر بندہ امپورٹنٹ ہے. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ صرف 4 بندے آگے جو ہوتے ہیں. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں, میں کہتی ہوں آپ جہاں بھی ہوتے ہیں آپ کام کرنے کی کیپیبلٹی رہتے ہیں اور آپ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. کوئی ایک بندہ حکومت اٹھا نہیں سکتا اور گرا نہیں سکتا. That is the lesson always. اوکے, ایک کمنٹ جی ہے, جلدی سے ایڈ کر لیں. پرویز خٹک صاحب نے بالکل صحیح کہا, اور یہاں اگر آپ دیکھ لیں کہ چودھری سے بھی بات کر لیں تو وہ بھی یہی بات کریں گے. دوسری بات کہ ہماری 4.2% ہماری چودھری بھی یہی کہتے ہیں. یہ آپ سے کہا انہوں نے. میں نے کہا, میں نے فواد چودھری کا نام نہیں لیا, میں نے کہا آپ یہاں اگر چودھری سے بھی پوچھ لیں تو ان کی بھی یہی بات ہے کہ یہ حکومت جو پنجاب کی ہے نا چودھری کی وجہ سے ٹکی ہوئی ہے. تو پرویز خٹک صاحب نے بات تو صحیح کی تھی, لیکن ان میں اتنا کریج نہیں تھا کہ وہ سٹینڈ کرتے اپنی بات پہ. دوسری بات جو مہنگائی کی بات کر رہی ہے, 4.2 جو میں آپ کو فگر کوٹ کر رہی ہوں, وہ 30 مہینے ہمارا سٹیبل فگر آیا ہے, اور ان کی 2019 میں کووڈ سے پہلے 14% تک انفلیشن گئی تھی. تو کووڈ پہ یہ باتیں نہ ڈالیں, کووڈ کی یہ چیز نہیں ہے. اور تیسری بات, ان کا تو ایک جو ہے یہ اوگرا کی سمری موو ہوتی ہے, وہ 13 روپے کی انکریز کہتے ہیں, اور عمران خان صاحب کہتے ہیں نہیں 13 روپے نہیں ہونا چاہیے, اس کو کم کر دیں. ہر 5ویں 6ٹے دن 2 روپے 3 روپے انکریز آتا ہے. 11 روپیز کی انکریز آئی ہے ان کے پچھلے کچھ مہینوں میں. اور یہ جو پیٹرول کی پرائسز کی بات کر رہی ہے, ہمارے ٹائم پہ پیٹرول 75 روپیز پہ تھا, ان کے ٹائم میں 111 11.9 پہ چلا گیا. تو یہ اگر اپنے فگرز دوبارہ چیک کر لیں. آپ ہنسنا چاہ رہی ہیں مریم نواز کی طرف, آپ یہ کہا. میں ہنسنا چاہ رہی ہوں کہ اوگرا 13 روپے کی سمری دیتا ہے, اور ایک چینل ہے پہلے بڑے ایک چینل ہے, اس کا نام نہیں لوں گی, نہیں, اور ایک چینل ہے جو ایک طرف سے اتنی تعریفیں کرتا ہے کہ 10 روپے کا انکریز ہونا تھا لیکن ہمارے وزیر اعظم نے 2 روپے کا انکریز کیا. وہ ایک چینل ہے جو صرف عمران خان کی پالیسی کو فالو کر رہا ہے. وہ آپ کو پتہ کون سا اجازت ہے. اگر لیڈیز, کیونکہ یہ خبر اور بلکہ ایک ذکر کیا ہے بہت زیادہ بھٹی صاحب نے, انہی سے میں پوچھوں گی, انہوں نے اس حوالے سے ایک بیان دیا ہے. بھٹی صاحب, آپ نے کہا ہے کہ کوئی وزیر ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ڈائریکٹ مجھ سے ڈیلنگ کر لو. کس کا ذکر کر رہے ہیں آپ؟ اچھا فریحہ, آپ تو قابل احترام ہے, چلو دونوں پالیٹیشین تو مجھ سے ناراض نہ رہے, کم سے کم آپ کو ناراض نہیں ہونا چاہیے. میں اکانومی پہ کوئی 10 پروگرام کر سکتا ہوں, میں نے یہ بیٹ کی ہے, لیکن میں اس لفظوں کے گورکھ دندے پہ نہیں جاؤں گا. پرویز خٹک کی جو بات کی, میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں انہوں نے ٹھیک کہا. وزیر اعلیٰ اس وقت میری عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں رہتی تھی. وہ پرویز خٹک دوبارہ 2018 میں بھی وزیر اعلیٰ کے پی کے بننا چاہتے تھے. عمران خان صاحب انہیں بنانا نہیں چاہ رہے تھے. یہ 6 مہینے پہلے فیصلہ ہو چکا تھا. عمران خان صاحب نے کسی اور کو نامزد کیا. پھر وہ پرویز خٹک کی فیملی کے میرا حالت 13-14 سے زیادہ لوگ ایم این اے ایم پی گھر کے ہیں, یہ میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں. پرویز خٹک صاحب میری موجودگی میں ایک دفعہ آئے بنی گالا, انہوں نے اطلاعات کے مطابق خان صاحب کو کہا فلاں بندہ وزیر اعلیٰ بنا تو پھر کام گڑبڑ ہے. ہاں, اب بھی انہوں نے 2 سینیٹر مانگے تھے عمران خان صاحب سے, انہوں نے اپنی مرضی کی. تو انہوں نے ہلکا سا میسیج دیا کہ خان صاحب میں آج اپنی فیملی کے 10-12 لوگ الگ کر لوں. تو 6 ایم کیو ایم اور کاف لیگ کے لوگوں پر ان کی حکومت کھڑی ہے, جس کا زندہ مثال ہے کہ پہلے جہانگیر ترین تھے, وہ بات کر لیتے تھے, پولیٹیشین تھے. آج انہیں پرویز لائی صاحب سے بھی ملاقات کی, ان کے 10 لوگ ہیں, ان کو سینیٹر کا آفر کر دی کامل علی آغا کے لیے, جس کے لیے 48 چاہیے. رہ گئی بات ان حالات کی, تو پی ڈی ایم سے نہ عمران خان کو کبھی خطرہ تھا, نہ ہے, نہ ہو سکتا ہے. انہیں اپنی کارکردگی سے ہوگا. جس منسٹر کا ذکر آپ نے کیا, مجھے ایک وفاقی وزیر جس کی اللہ عمر دراز کرے, اس نے کہا کہ
کہ یار وہ عجیب ایڈوائزر ہے کہ گئے ہے تو قطر میں کہتا ہے کہ آپ حکومت چھوڑے میرے ساتھ بزنس کریں. اب میں خبر یہ دے دوں گا اور نام دے دوں گا تو کل کو یہ میرے سے ثبوت مانگیں گے, تو بہتر یہ ہے کابینہ میں ڈس کر لے. خان صاحب کو بھی اس کا نام پتہ ہے, تو اگر میں آپ کسی دن کہیں گی تو پھر اچھے خاصی چیزیں پھوڑوں گا, ایک دو نہیں پھوڑوں گا. کہتا شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے, ہمیں معلوم ہے ہر لٹیرے کا ٹھکانہ. میں ان دونوں جماعتوں کو بہت قریب سے جانتا ہوں اور 30 سال میں نے جرنلزم انہی کی خبروں کے لیے کیا ہے, لیکن سارے قابل احترام ہیں. پھر دوبارہ عرض ہے انہیں کہ ہمیں اور گالیاں دیں, صحافی سچ کا ساتھ نہیں چھوڑتا. یہ جو آپ نے خبر دی ہے بھٹی صاحب نے, اس کو یہ رجسٹر ہوگی ہے دلیپ صاحبہ, کیا اس کو ریز کیا جا سکتا ہے کیبنٹ میں؟ وہ کہہ رہے ہیں میں نام نہیں دے رہا لیکن اس کو ڈسکس ضرور کریں. میں بھی پنجاب کی خبر دیتی ہوں ان کو, جی میں عباس صاحبہ کو بتا دیں. اچھا ان کی خبر بھی سن لیتے ہیں, آپ بھی بتا دیں خبر اپنی. کہ پی ٹی آئی کے 12 سے 15 انہوں نے, عارف حمید بھٹی صاحب نے تو کم کہے ہیں, 10-15 سے 20 لوگ جن کا فارورڈ بلاک بن رہا ہے, اور بالکل انہوں نے چودھری صاحب کو ایک, پرویز رائی صاحب کو ایک سینٹ کی ٹکٹ تو دی ہے, لیکن پھر بھی پی ٹی آئی کا فارورڈ بلاک بن رہا ہے جو ان سے ریگولر میٹنگز کر رہے ہیں. تو میں آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ پنجاب حکومت جو ہے نا, پہلے وہ اس کا گرنے کا ڈر ہے, اس کو دیکھیں. یہ تو میاں صاحب ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ ہم ان ہاؤس چینج پہ نہیں بلیو کرتے اور ہم سپورٹ بھی نہیں کر رہے, لیکن یہ اپنی کارکردگی کی وجہ سے, کل آپ دیکھیں کہ جو خرم لگاری ہے وہ بھی پی ٹی آئی کا ایم پی ہے. نہیں, خرم لگاری ہے, خرم لگاری ہے, ان کا پی ٹی آئی کا اپنا ایم پی ہے. داؤد سلیمانی نے خود ان پہ کرپشن چارجز لگائے ہیں. 15 سے 20 لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ان سے ناراض ہیں. عارف بھٹی صاحب کی ایک بات سے میں مانوں گی کہ یہ خود ہی اپنے اوپر پڑھا ہمارے جو پلیز. جی وہی صاحب فریحہ صرف ایک ادب احترام سے اندریم عباس صاحبہ معافی چاہتا ہوں, معافی چاہتا ہوں. صرف یہ محترمہ ہینا پرویز بٹ صاحبہ سے یہ صرف پوچھ دے, کیونکہ ان کی زبانی کل کو ہم کہیں گے تو برا مانیں گے. یہ دھرنا کب دینے جا رہے ہیں وہ ڈیٹ آج بتا دے تاکہ ہم سے غلطی نہ ہو نام لینے میں. مارچ میں انشاءاللہ, مارچ میں لانگ مارچ کا ویٹ کریں آپ. اچھا یہ وہی صاحب ہے, یہ ساری سٹیٹمنٹ جو کہ مریم نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ او شیرو تم جاؤ منہ پہ استعفیٰ مارو, اگر بھلے تمہیں غلطی سے بھی ملے ہیں استعفیٰ مار کے آؤ. اور وہ 2 شیر ایسے غائب ہوئے اور ایسے دبکے اور بھاگے کہ آج تک نہیں ملے. ان میں سے ایک ان کا جیٹ بھی ہے. جو بڑھ کے تب مارتے تھے وہی بڑھ کے یہ آج مار رہی ہیں. ان کا بھی یہی اشر ہوگا, واپس استعفے آ کے منہ پہ گریں گے. Right. With this we wrap up. Thank you so much ladies and Bhatti sir for on the program. Do give me your feedback. Allah Hafiz.